السلام علیکم ناظرین، ناندیڑ اردو نیوز میں آپ کا استقبال. چلے جانتے ہیں آج کی خبر. مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے ایک جلسہ منعقد ہوا. اس جلسے میں جناب اکبر الدین اویسی نے شرکت کی. گاندھی پر امید نہیں لگائی کیا؟ 70 وارڈ نمبر 11 اور 12 کے مجلس امیدوار کی انتخابی تشریح کے لیے چنا بھٹی عیدگاہ میں ایک انتخابی جلسہ منعقد ہوا. اس جلسے سے مجلس کے شہر صدر اور امیدوار عبد المقید نے خطاب کیا اور کانگریس امیدوار پر شدید تنقید کی. انہوں نے کہا کہ کانگریس نے مجلس سے شکست عملہ تسلیم کر لیا ہے، اس لیے کانگریس امیدوار وہ لیڈر بوکھلاہٹ کا شکار ہے اور اخلاق حدود سے باہر جا کر مجلس قیادت اور مجلس امیدوار پر تنقید کر رہا ہے. وارڈ نمبر 12B کے نمائندہ امیدوار شیخ نذیر نے کہا کہ جیت کے آنے کے بعد دیگلو ناکے میں جو ٹرافک کا مسئلہ ہے وہ حل کروں گا، اور شیخ نذیر نے عوام سے اپیل کی کہ وہ آنے والے 11 تاریخ کو ایم آئی ایم کے تمام امیدواران کو بھاری اکثریت سے کامیابی کرائے اور علاقے کی ترقی کو یقینی بنائے. السلام علیکم، میں ناندیڑ کے غیور مسلمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو اکبر الدین اویسی صاحب کے جلسے کو اتنی زور و دور سے کامیاب کیا، اور مجھے اب یقین ہو گیا ہے کہ ناندیڑ کے سارے مجلس کی سیٹیں انشاءاللہ 11 تاریخ کو کامیاب ہوں گے اور ناندیڑ کے مسلمان مجلس کے ہاتھ مضبوط کریں گے. اور میں پھر سے شکریہ ادا کرتا ہوں ناندیڑ کے مسلمانوں کو. آنے والی 11 تاریخ کو پوری طاقت سے پتنگ کا بٹن دبا کر مجلس کے سارے کارکن کو آپ بھاری اکثریت سے کامیاب بنائیے. جی شکریہ.